वालेकुम सलाम। संग चल कोई उसमें खैस्ता और तो ले संग चल बदरेंगे खे ओ खैर दे शुक्र दे संग के नूरजे हां शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह ता चल तक सलाम अलैकुम कराको चलो दीवे तेरा जोड़ी है खैर है शुक्र दे ता चल तक पले शे बाहर بس والله خیر ده برادر ته څنګه اکسا د بل جنې هنوم ناراضي سلام علیکم نسواره نسواره سلام څنګه کرک بس والله خیر ده جوړې په خیر یې شې او شایو ہاں الحمدللہ دماغ کی پتہ نہیں لگے گا نا دا ایکسپریشن اوکے ویلے نور سے پہچان खुदा दिन किच परेशान है ओली परेशान है दुश्मना ने मु परेशान है जी मजदा खबर है कैसे गए करा कोर ने खोई नहीं खले दगासे दा ओली वन डबल टैप ऑन द स्क्रीन टोल दिस डबल टैप ना खबर है गाइस डबल टैप बाहर या मां ये नस्वारे मगर टूल डबल टैप को नस्वारे ए नदा खुगाट सर शोरे खुदा खुलेले को शोरो नजात छि दलते एम जी नु ब्यावे जी वाले जी उली वाय जमानम खु नुर जेदन त जी पक्ष के उली वाय जको जी ने एम नु एम अ ए न बले बले यस गाइस एवरीवन डबल टैप ऑन जी सर टैप टैप दास की सा शो वखले मा खुबारी अजी उलागी दी पर्दा पेरा कश कागल कागल दौरिए से चाव लोगों ने तो प्लीज क्या कर रही है ना ए दोस्तानो पकम टाइम चो टाइम चो वाली लाइव शुरू की पागा टाइम बनी देख सर पकम टाइम चो वाली लाइव शुरू की पागा टाइम बनी ने एमा है हां वो द जालिम लूरी तो छे खुरी तोरस बोरस खैस तकीगी दस दस सवाई ना हुआ छे खुरी रोटी फ्रॉम लोबिया रोटे वो परोटे की छे खुरे ये वो तो यार क्या कम इंसान ने चला ये तो सूख लगी टाइमर रोटी रोटे की सहर नाश्ता की अंडा पराठा दे श अंडा खुरे हां जमाना नेगेटिव माइंड दे दे याला कदी गिटियो वो स्टॉक पर पकड़ो ना चांडा अंडा पराठा कबल अंडा पराठा कबल यार कदा सर काम खालक दी खबर वरतो कि दी दास फिकर की गाइस शो इस पाड़स गुलू ने लांदे बांदे लांदे बांदे कबल गाइस गुलू ने बच्चे जिते का खबर कम नती गलती ताड़े हां मैंने ए द खुदाए पक्का हर का कड़े से ए तो जदी लो मुजरा द हो गई खबर जवाब न रहा कहता ज वाली ने ज जवाब दर को ने खुद छ मा खबर द प्रीत नु कडुगा न करे मैंने बाहर ए जिने माने दा साइड नोट से करे समा जवाब न रहा के गाइस टू फ्लेवर्स लेट्स अवर नेक्स्ट सॉन्ग यो बल यो बल यो बल हेलो हेलो मेरा क्या सर लग गया मिस्टर मिस्टर हम गोरनूर से माने तो वही सहारे नाश्ते को फास फखिनी रोटे खरम हां चाय समीडी रिस्कम हां वालेकुम सलाम फराक फराक की कना फराक तो चाय खोर जोस वो बच कम द ओबो सारा चॉकलेट खरम ठीक दा गाइस डबल दे डबल गाइस डबल दे मनेला जलांग बनन लवी ब्रो बल तू बस क्यों चॉकलेट वर सर खरी ओ जियो मिसाल में दर कवी खुदाए दा सर कम مخلوق जी दा सर कम गाडो वर इंसान ब्रो टे खरी गया खुद खरी कना ना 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 सही सही भाई चीची ची खरी चीची लका चीची ची खरी नु गोर द इंसान का पता दा चीज बदा दे टे में दा खराक को ډیر خوراک ځات چې خوراک دي چې دی ځه ته غواړې چې زوې ما چې لوبیا نه لوبیا خو لوبیا خو مونږ خوراک ته خبره نهسته خو ته وایې چې دال نه نه دال نه خو دال به ځکه لوبیا پیدا کی
زیاتر ز چاول خورم چاول چی دی روجی روجی ا روجی ته چاول ہے ز چپس خورم خورے نو ته دا شان خوري بیا به دي خوله تړلي باب وای چې خوله می خوږیږي نو خدا دا شان خوري یک ساته خوله کیږي کنه هلا تا چا دې کلی نور زیږي بعد پنی مش په میزان لا اورډر کړی دي کریکټ ولې چې په نو زه می چې کله د دوستانو په دریمه د اکتوبر دی ما ویډیو پر تکړه دی ځګه ماس کړه صدیق پتہ بندے اس مرے دے اب تراو لے رہا تھا سبالا شرط تیرا نہ بیلے لے جی وے وے نو اے نہ سوارے ہاں زمانہ خبر جو سم سم نہ کہ ہاں وہ می ودا تا کنا نہ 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 درو درو دی سی سی خبر دی ونا کڑا نو ز گیا خرم با ز چیلے یم گیا خرے بل گیا میں خرما تا بوستا نگم او گیا چھتا وائی شوتل شوتل نا شفتل شوتل دا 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 غماز والا ویڈیو ما آوری دلی بھی اوکے بائی بائی کرک بائی بائی اوکے کرک یا شوتل والا اکسا تا چھے گھرے اگا اکسا اے اے ما جے تو ما شوتل والا دوی وے اکسا دے یعنی اکسا شوتل خوئے چپ سی چپ دا ڈر کلی چپ سی ما دا چپ چپ بمش کھوڑلا بیا بیا کور کی وہول وے ول تاسو ما شمانی سے اشتاس چپ سی خوئے نا کا ٹائم پتو ما شوم وی کنا اس ما شوم نی ولی ما شوم ز سپین گیرے ما دا پگیر کی سپین سپین تارون اس ما دریت سلور بچی گھر جی وا دا بن تا یو کرور پیری ویلی مخامخ دروغ ته زما ولې دروغ وایم او ته خو دروغ وای ته خو ما وعده نه کړې کریم پسې ورتلې څه ته کړې کده ته څه وایم دروغ ده ته وایم چې اغه دې وعده کړې دي چې زما خبرې ما زه کله می کړې دي چا سره می کړې دي تا وعده نه کړې نه موږ هغه دې موږ را دانو سره په لایو کې ناشتي تو درو غشتہ دستور گنا پتہ مر میل تہ پتہ تور کی نیشتہ دی شتہ درو زما زما گی رگ سپین را غل 873 تا سے چل کڑے دل تریشتہ ریشے ہوا بیا پتہ گی رگ سپین را غل زادہ بس چل کڑے دی سپین را غل کتا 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 سمجھ میو چھتر خلیرا وتلو خو بس اکثر تو رختیا وعدہ کرے
نه ما خوښ ستا خبرې لا غبر کو دروغ مې نه خوښېږي اکثر رښتیا رښتیا وایي واده دې کړی که نه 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 مې دې کړی واده مې کله کړی واده مې کړی یوه بچه دلته اوس لایق ته ناستو نو چېرته به ناست وای روټۍ به مې پخوله چېرته بهر به ګرځېدم آیسکریم لب وعلیکم السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ علیکم السلام یا نور زائی یا امم السلام علیکم السلام پہلے تم اپنا پارٹنر لے کر آؤ میں اور نور زائی ایک طرف اس کے بعد ایک بیسٹ آف تھری کریں گے جی باغولی بانی پنشمنٹ کو اینڈ ٹروتھ اس کے بعد پھر میں ہم دونوں ون ون کے لیں گے ٹھیک ہے آج میرا مارکیٹ بہت اچھا ہے آج میں تم کو فل پنشمنٹ دوں گی جس کو او مام اے او مام ہاں کسی کو لے کر آؤ نا اوکے مامی آئی ایم دبئی دبئی بیرام برج خلیفہ خوب خیر بیرامی قابلی پلاو मैले गिफ्ट पाएकोहरू चाहिँ यस्तो उजेलो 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 हुन्छ होइन मैले गिफ्ट नपाएको हुन्छ क्या गाइस डबल ट्यापिङ गरो ब्रोड शेयरिङ गरो गाइस एभ्रीवन ट्याप ट्याप ऑन द स्क्रीन गाइस प्ले टुगेदर यार सिंगल यस कन कता मेरिट्स वे वादे दिव काय या आर यू थैंक यू आर यू प्लीज डबल जेबा آئسکریم بھی خوڑ نو ته بدار کار تلې خپل د خان سره کابلي بده خوړلې نا او کنه ولې نه غل پر خپل لوسن کابلي په خاو ملګرو وی نیډ فلاورز فرندز وی نیډ فلاورز ملګرو فلاورز دا ستاندر ټول درو وای داخله زغه سره ایس کریم هم خورم هغه ته ایس کریم هم درکم سلاتا هم درکم کابلي پلاو هم درکم نو هر څه ایس کریم نه خوږی دی به ملګرو وی نیډ فلاورز نور زې فلاورز فلاورز مال ڈبل ام پسنائب خلاصی زیبا ما برای هر دویت قابلی ها مزار پخته می کردم علم صدقه زنده باشی مرتا خود چاوانه وانی چی مرتا دکم او گو دوستان لای دوستر دیگ دیگی که خانه تا بادی آن تریالی دوستان نن مکمل جنگ کو سیری ورست خلق رخی جو مکمل شیو جنگ سیری ملگرو من بانده پانیشمند دای فرنس وی گات تو گیب من پانیشمند ملگرو پلیز فرنس امم کے ساتھ